तकरीबन 50,000 बच्चे बच्चियां आईटी के वो कोर्स और कोर्सेज़ करेंगे जिससे उनके घर में माहाना 15 से 20 लाख रुपए की आमदनी शुरू हो जाएगी। और ये मैंने इसलिए कहा कि मेरे साथ यहाँ पर सर ज़िया खड़े हैं जो पायनियर हैं, आईटी की फील्ड से पढ़ाते हैं कई सालों से। यहाँ मेरे साथ दानियाल भी खड़े हैं जो कि अब इस प्रोग्राम के सीईओ हैं और उससे पहले प्रेसिडेंट के प्रोग्राम के भी जो पाकिस्तान का था उसके ये सीईओ हैं। मेरे साथ यहाँ ज़फ़र अब्बास भाई जिनका ताल्लुक़ जेडीसी से है, सभी जानते हैं, वो भी यहाँ मौजूद हैं। और मेरे साथ मुज़म्मिल भाई भी यहाँ मौजूद हैं जो यहाँ हमें वो सहूलियात फ़राहम कर रहे हैं जिसकी वजह से ये सब कुछ मुमकिन हो सका है। आज यहाँ आप सबको बुलाने का मकसद, क्योंकि 50,000 लोगों को एक साथ या मुख्तलिफ़ क्लासेस में बुलाकर आईटी के सेशन करवाना, गवर्नर हाउस के अंदर ऐसा कोई जगह अभी अवेलेबल नहीं थी जहाँ एक साथ 1,000 लोग बैठें और वो सेशंस लें, क्लासेस लें और उनको 2 घंटे एक क्लास और फिर दूसरे घंटे दूसरी क्लास हो। तो उसमें ये तय हुआ कि गवर्नर हाउस के अंदर एक कन्वेंशन सेंटर जो कि 1,000 लोगों पर मुश्तमिल होगा, उसकी तामीरात भी अगले हफ्ते से शुरू की जा रही हैं। और एक मुखय्यर हज़रात जो डोनर है उसने कहा कि ये मैं ख़ुद अपने ख़र्चे से बनवा के दूँगा, लेकिन उसमें 3 से 4 महीने लगने थे। हमने इंतज़ार नहीं किया और हमारे एक बहुत ही अच्छे दोस्त बदर एक्सपो के ज़ुहैब साहब ने कदम आगे बढ़ाया और उन्होंने कहा कि मैं ये मार्की जो एयर कंडीशन मार्की है जिस पर काम अभी चल रहा है, और जब आप अगली बार हम यहाँ क्लासेस शुरू होंगी तो आपको ये लगेगा कि ये एक ड्राइंग रूम है जिसमें तमाम ही कंप्यूटर भी नफ्स होंगे जो कि 400 के करीब हैं। यहाँ पर क्लासेस शुरू हो जाएंगी और इसके साथ साथ जो 1,000 लोगों का कन्वेंशन सेंटर है जो हॉल बनेगा उसमें भी काम तेज़ी से रात दिन होगा। और जो इस शहर कराची और इस सूबे से ताल्लुक़ रखने वाले जो नाउमीद हो चुके थे, बेसिकली आज यहाँ बुलाने का मकसद ये दिखाना है कि ये वादा 1 करोड़ नौकरियों और 50 लाख घरों जैसा नहीं है। ये वादा जो है आपके लिए वादे से पहले काम है और उसके बाद उसे दिखाना है कि देखें ये अमली तौर पर हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह उसके साथ साथ एक वेबसाइट का इजरा किया गया, गवर्नर सिंध www.governorsindh.com। आज अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे रजिस्ट्रेशन 2.5 लाख से ज़्यादा हो चुकी है और ये वो लोग हैं जो चाहते हैं कि उन्हें ये कोर्सेज़ करवाए जाएं और वो इस पाकिस्तान में अपना हिस्सा डाल सकें। आज एक और बात मैं अपने इन नौजवानों भाइयों बहनों बेटियों के लिए करना चाहता हूँ कि ये गवर्नर इनिशिएटिव के तहत गवर्नर हाउस में जो कोर्सेज़ कराना है ये कोई ज़कात और खैरात से नहीं किए जा रहे। ये आज इन नौजवानों को ये सिखाया जा रहा है जो कि उनका हक है और उसके बाद यही नौजवान इस हक के कर्ज को भी उतारेंगे। तो ये आपको कोई आप पाकिस्तान पर या हम आप पर एहसान नहीं कर रहे, क्योंकि जब ये नौजवान ये कोर्सेज़ कर लेगा और जब उसकी पहली कमाई जो कि डॉलर में होगी और वो पाकिस्तान में आएगा डॉलर, तो तब आपका ये जो हमने इनिशिएटिव लिया जिसमें आपको तालीम दी गई और आपने सीखा तो आप उसका रिटर्न करेंगे इस पाकिस्तान को। तो मैं ये समझता हूँ कि हमने एक पहला कदम आगे बढ़ाया है। अब मेहनत करनी है उन नौजवान बच्चे बच्चियों को, जैसे सर ज़िया कहते हैं कि मेहनत होगी तो ये मुमकिन हो सकेगा कि आप दुनिया के साथ चल सकें। अगर आपने मेहनत नहीं करनी तो ये सारी चीज़ें बेकार हो जाएंगी। जो हम रात और दिन कोशा हैं, ये भी मैं आज बता दूं कि ये सिर्फ़ एक जिसे कहते हैं ना बिल बोर्ड पे लिखा हुआ नाम नहीं है कि यहाँ आईटी कोर्स हो रहे। इस पर हमने तमाम ही पाकिस्तान के बड़े सॉफ्टवेयर हाउस के जो ऑनर्स हैं उनको बुलाया, जिसमें सिस्टम के आसिफ पीर हैं,
اور جتنے بھی اور بڑے بڑے نام ہیں، اور پچھلے 3 دنوں سے لگاتار ان کے ساتھ میٹنگز ہو رہی ہیں. تو جو کورسز بھی کرائے جائیں گے وہ کورس نہیں ہے جو کسی دکان پہ لکھا ہوا ہے اور 4 مہینے پورے کر لیں. مطلب یہ ایک نوجوان پر اگر آپ پیسوں کی ٹرمز میں دیکھیں تو اس پر تقریباً 2 سے 2.5 لاکھ روپے کا خرچہ آئے گا. اور جتنی بڑی تعداد نوجوانوں کی پڑھ رہی ہے تو یہ سارا کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ جو بے روزگاری ہے اس شہر میں، اس صوبے میں، جو لوگوں کی، حکمرانوں کی لا تعلقی ہے لوگوں سے، اس گیپ کو ختم کر کے رات دن ہم کوشاں ہیں. میڈیا کے دوستوں کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس گرمی کے اندر آپ لوگ بھی آ کے اس کو کور کر رہے ہیں، ہم بھی کھڑے ہیں. اب صرف لوگوں پہ منحصر ہے کہ وہ کتنی محنت کر کے اس میں آ کر اس میں حصہ لیں، اس ٹیسٹ کو پاس کریں، اس کے بعد اس کورس کو کمپلیٹ کریں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ایک بار یہ سلسلہ شروع ہو گیا تو یہ گیم چینجر ہے. یہ لوگ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں گے. اس کے علاوہ کوئی فیوچر نہیں ہے کسی کا. اس کے علاوہ تو پھر ساری زندگی نعرے لگائیے گا، کرسیاں لگائیے گا اور اسی طرح ٹینٹوں میں، جلسوں میں شرکت کیجیے گا. یہ پہلا ٹینٹ ہے جو آپ کے مستقبل کے لیے لگایا گیا ہے. اس سے پہلے تمام کے تمام اس طرح کے ٹینٹ اس لیے لگتے تھے کہ صرف خطاب ہونا ہوتا تھا اور آنے والے یہاں بیٹھ کر تالیاں بجایا کرتے تھے، کرسیاں لگایا کرتے تھے اور جھوٹے وعدوں کے اوپر خوشی خوشی گھر چلے جایا کرتے تھے. آج یہ پہلا ٹینٹ پاکستان میں لگا ہے اس گورنر ہاؤس سندھ میں، جو لوگوں کے لیے ہے. یہاں آ کے ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کر، ہمارے ارباب چانڈیو صاحب کو پسینہ بہت آ رہا ہے، لیکن جو اب آئیں گے آپ اگلی بار تو وہ اے سی میں آئیں گے اور انشاءاللہ تعالی لوگوں کو یہ سہولات میسر ہوگی. میں ایک دفعہ ظفر JDC بھائی کا اور ہمارے جتنے بھی جو تعاون کر رہے ہیں ہمارے ساتھ ان کا شکریہ. میں یہ بھی واضح کر دوں کہ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ اور JDC کو اس پروگرام میں شامل کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اس پروگرام کو کوئی زکوٰۃ اور خیرات پہ چلانا ہے. یہ ظفر JDC صاحب یہاں موجود ہیں. بشیر فاروقی صاحب سے بھی میں 10 دفعہ ملا، کیونکہ ہم سے پہلے یہ 30,000 لوگوں کو IT کے پروگرام میں ٹیسٹ کروا کر اور ان کو کورسز کرا چکے ہیں. بڑی تعداد میں 30 سے 40,000 50,000 لوگوں کو بشیر فاروقی صاحب یہ کورسز کروا کے IT سے منسلک کام کرا چکے ہیں. یہاں پر دانیال بھائی آلریڈی پریزیڈنٹ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں، سر ضیاء بھی اس میں شامل تھے. میرا مقصد تھا کہ سب وہ لوگ جو IT کی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہوں وہ سب معاون اور تعاون کریں تاکہ لوگوں کو کنفیوژن نہ ہو اور سب ایک پیج پر ہو کر اس کورسز کو کریں، تاکہ کہیں یہ گلا شکوہ نہ ہو کہ جی وہاں جو ہو رہا ہے وہ یہ کورس ہے، یہاں ہو رہا ہے وہ علیحدہ کورس ہے. تو ہم سب ایک پیج پر بیٹھ کر اس کام کو لوگوں کی خدمت کے لیے آگے بڑھا رہے ہیں. اس میں میرا نہ ذاتی ایجنڈا ہے اور نہ ہی ان میں سے شاید کسی کا ایجنڈا ہے. جب سر ضیاء سے بات ہوئی انہوں نے کہا میں اس میں 1 روپیہ بھی نہیں لوں گا، حالانکہ یہ چاہیں تو 10 12 15 لاکھ مہینہ لے سکتے ہیں جو ان کی ڈیمانڈ ہے. اگر یہاں پر دانیال باہر چلا جائے تو اس کو $1,00,000 سے تو سٹارٹ ہو اس کا پیکیج جو ہے. یہاں پر مزمل بھائی اگر چاہیں تو یہ جو 400 کمپیوٹر یہ دے رہے ہیں ڈیل کی طرف سے یا اپنی کاوشوں کی طرف سے، یہ سب لوگ بہت کچھ اپنے اون پہ کر سکتے ہیں. ظفر بھائی آپ کو پتہ ہے کہ کوئی قدرتی آفت ہو، کوئی پریشانی ہو تو یہ 50 ہزار راشن تو 1 سیکنڈ کے اندر لوگوں کو کہتے ہیں آپ اٹھا کے کر لے جائیں. تو یہاں اتنا سیریس ہے یہ معاملہ، کیونکہ جو بدحالی، بے روزگاری اور لوگوں کی مشکلات ہیں اس پر ہم توجہ نہیں دے رہے ہیں. ہم سیاست میں لگے ہوئے ہیں. تو سیاست کے اس مت کو توڑتے ہوئے ہم نے یہ قدم بڑھایا ہے. مجھے اس میں آپ میڈیا کا بھی تعاون درکار ہے اور لوگوں سے پھر میں آخری بار یہ کہوں گا کہ محنت کرنی ہے، تیار ہو جائیں، کمر کس لیں. جو پہلی کلاس یہاں ہوگی وہی تعین کرے گی کہ یہ کورس کہاں جائے گا اور خوشحالی کیسے آئے گی. اور یہاں یہ بھی میں بتا دوں کہ امید کی یہ جو کرن ہے یہ صرف کورسز کی حد تک نہیں ہے. ہم یہ جو 15 سے 20 لاکھ کی بات کر رہے ہیں یہ صرف آپ کو کورس کرا کے گورنر ہاؤس فارغ نہیں کر رہا ہے. یہ سافٹ ویئر ہاؤسز کے ساتھ بیٹھ کے
جو سلیبس لے رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اس میں جو ٹیلنٹ ہوگا، جو سیکھ لے گا، اس گورنر ہاؤس سے نکلنے کے بعد گاڑی کھڑی ہوگی اس کا اپوائنٹمنٹ لیٹر لے کے۔ تقریباً 4 سے 5 ہزار لوگوں کی تو ابھی تک ہمارے پاس رجسٹریشن سافٹ ویئر ہاؤسز کی طرف سے آ گئی ہے کہ یہ 100 لوگ ہمیں دینے ہیں، یہ 500 ہمیں دینے ہیں، یہ 1000 ہم نے دینے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ کورسز بھی ہوں گے اور ساتھ ساتھ اس کی جاب بھی ہوگی۔